हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल चाल है आपके? अभी अभी एक मैंने वीडियो देख रहा था जिस पे कोई कोई गोरी होगी, वो बेचारी कोई बातें कर रही है बाउंड्रीज़ के बारे में कि जी आप अपने अपने मतलब एहतराम और अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट के लिए इर्द गिर्द वो के जो लोग होते हैं उनके साथ कौन से वाले लोग हैं जिनके साथ आपको अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए और कौन से वाले ताल्लुकात लोग हैं जिनसे आपको दूर रहना चाहिए। अच्छा, वो बेचारी उसके ऊपर बातें कर रही थी। अब इत्तेफाक से पता नहीं उसका वो कैसे चैनल वो पाकिस्तान के अंदर आ गया या पाकिस्तान की कैटेगरी में कहीं आ गया। तो उसमें ना कमेंट्स में बजाय इसके कि वो हमारे पाकिस्तानी भाई लाइक, क्योंकि खातून में से तो कोई भी मुझे इसके ऊपर नज़र नहीं आई। तो जितने भी पाकिस्तानी भाई मर्द हजरात हैं वो सारे के सारे उसके ऊपर कमेंट्स देखिए कैसे कैसे कर रहे थे। यानी इंतहाई इतना सीरियस टॉपिक था जिसके ऊपर वो बेचारी बात करने की कोशिश कर रही थी। और नीचे वो देखिए, नीचे वो क्या लिख रहे थे। वो लिख रहे थे, एक बंदा कहता है यू नीड पाकिस्तानी मैन, दूसरा लिखता है ओ माई गॉड सो नाइस लुकिंग, आई लव यू एंड आई वांट टू मैरी विद यू, ट्रस्ट मी, और अगला एक और लिखता है, अच्छा ये तो बड़ा अच्छा, कहता है हेलो आई एम पाकिस्तानी एंड आई एम सिंगल, और दूसरा कहता है आई एम आल्सो सिंगल, तीसरा कहता है आई एम सिंगल, लाइक इस तरह से। अच्छा, तीसरी बात उसके बाद एक बंदा, अरे किधर गया यार, हाँ चलो, अच्छा एक एक ने कहा, पता नहीं कोई हजाम होगा या कुछ भी होगा, उसने कहा आई डू हेयर कटिंग, लाइक नीचे उसने बनाया हुआ। तो इस तरह की चीज़ें यार, मैं इतना आई वाज लाइक, अच्छा एक और वो लिखता है बड़ा एक फनी सा, कहता है हाउ आर यू, आई होप टू माई लॉर्ड दैट यू आर वेल एंड बिलीव मी आई हैव नेवर सीन सच अ ब्यूटिफुल ड्रीम इन माई लाइफ। तो मैंने ये सारा देख के ना, मैंने कहा यार भाई कुछ ज़्यादा ही थोड़े हुए हैं यार। खैर, थोड़ा हुआ तो मर्द हर जगह पे होता है। वो मर्द ही नहीं है जो थोड़ा हुआ ना हो। मैं ज़रा वो कोई नहीं है उससे बारे में, लेकिन यार ये उसकी फितरत का हिस्सा है। लाइक ये कल ही मैं ना एक जगह पे देख रहा था। तो ये मर्द नहीं, मतलब यानी इसका ये बेसिकली मेल की एक है ना। तो एक साइड पे था कि वहाँ पे ना तीन बकरियाँ लाइक थीं और एक बकरा था। हाँ नहीं, अच्छा बेसिकली दो दो बच्चे थे। दो यानी एक मेल बच्चा था बकरी का और एक फ़ीमेल बच्चा था, और एक फ़ीमेल बकरी खुद थी, ठीक है ना जी। तो एक बकरा था, ठीक है जी। तो फुल पला हुआ जवान बकरा, लाइक। तो वो अपनी तरफ से वो मेरे सामने वो बांध के गए, उसके जो भी वो उसके जो भी ओनर्स होंगे, तो उन्होंने बांधा हुआ। तो वो ना बकरे ने ज़ाहिर है तो तुड़ा लिया, लाइक उससे रहा नहीं जा रहा था, तो उसने वो तुड़ा के। तो चलिए ज़रा थोड़ा सा, मेरे ख्याल से मेरा ज़रा रोज़ा अफ्तार हो गया। मैं ज़रा भी एक आपको मैं अभी बात करता हूँ आपसे। अच्छा जी, तो मैं बात अपनी पूरी कर लूँ तो वो जो बकरे साहब थे, वो बकरे साहब जो हैं उन्होंने लाइक रस्सी तुड़ा ली। रस्सी तुड़ा के तो वो जो भी वो बकरी थी वो उसके पास दोबारा जाना चाह रहे थे, जिनसे उनको शायद दो बच्चे उनको मिले हुए थे। तो वो बकरी अब ज़ाहिर है वो अभी चिल करना चाह रही थी। वो उसका तो ही कोई मकसद था कोई भी मुलाकात करने का। तो वो काफ़ी खूब मतलब शोर मचा, ये सारे का सारा उसने खूब शोर मचाया उस बकरी ने। तो वो उधर से वो भागता हुआ आया और उसने आके तो बकरे को ज़रा थोड़ा सा दूर बांध दिया उसने। अच्छा, वो बांध के तो वो चला गया। अच्छा, उसने ना उसके साथ एक ना बकरी की बच्चा बांधा था। अब वो बकरी का बच्चा भी थोड़ा सा बड़ा हो गया हुआ था, तो वो भी बकरी बन गई हुई थी। अब ये पता नहीं कि ये उसका बच्चा था या किसी और का। बहरहाल जानवरों में क्या पता होता है कि भाई किसका बच्चा है और किसकी बच्ची है। तो वो ना अब उसने उस बच्ची को उसे तंग करना शुरू कर दिया, उस बकरे ने। बकरा तो हिला हुआ था लाइक तो अब वो आया वापस, वो जो उसके बकरे का मालिक था, उसने आके खूब रख रख के उसको ना उस बकरे को मारा। उसने मार मार के उसको और दूर जाके उसने उसको बांध दिया, और अच्छी तरह से खूब ज़ोर से बांधा। अच्छा, ये उसने अपनी तरफ से तो ये इशू हो गया लाइक अपनी तरफ से। अब वो वहाँ पे ना, अब वो थोड़ी सी बकरी की उम्र बड़ी थी, और वो जो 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 दो बच्चे थे ना, वो उसमें एक बकरी की बच्ची थी और बकरी का एक बच्चा था, ठीक है जी। अब उसने दोनों बच्चे जो है वो पास पास थे वो। तो अब वो दोनों बंधे हुए साथ साथ। अब उससे तो उसकी जान छूट गई लाइक उन दोनों बकरियों की, ठीक है। लेकिन वो जो छोटा था ना, सबसे छोटू,
اب اس نے دیکھا کہ یار یہ میرے بڑے ابا یا بڑا جو ہے یہ والے کام کر رہا ہے اور یہ کرتے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا. اس نے اس کو دیکھ کے وہ جو بکری کی بچی تھی نا، اسے اس کے اوپر بھی لائک اسی طرح سے اس کو تنگ کرنا شروع کر دیا اس نے. تو وہ اب ظاہر ہے وہ کہہ رہی تھی یار یہ چھوٹا سا ہے، اس نے کیا اس سے کہنا ہے. اور بہرحال وہ اسے تھوڑا ویسے ہی اس نے چیخیں مارنے کی کوشش کی جیسے اس کی ماں نے چیخیں مار کے بلا لیا تھا اور چھڑوا لیا تھا سارا. لیکن اس کی مدد کے لیے کوئی بھی نہیں آیا، کیونکہ وہ جو تھا نا وہ چھوٹا سا بچہ تھا. وہ کہہ رہا تھا کہ یار کسی کو کوئی شک بھی نہیں ہوا کہ یہ چھوٹا بچہ بھی تنگ کر سکتا ہے. اب اس میں سے آپ جتنے مرضی وہ نکال لیں، لائک کیا نتائج اور مفروضے اور جو مرضی آپ نکال لیں. اور یہ جو بھی میں نے واقعہ سنایا ہے تو اس سارے کا سارا اصل میں افزائش نسل جو ہے نا اس کائنات کے اندر، وہ زیادہ تر میل اور فیمیل کے ملاپ سے ہوتی ہے. اور میل جو ہوتا ہے وہ اس کا بہت بڑا ایک رول ہوتا ہے. وہ نہ صرف بچے پیدا کرنے کا، بلکہ پلس ان کی حفاظت کا، ان کی ٹیک کیئر کرنے کا اور یہ سارے کا سارا. تو بہرحال اب اور اس کے علاوہ پتہ نہیں کیا بات مجھے اور نہیں سمجھ آ رہی تھی. بہرحال میں نے یہ دو چیزیں میرے دماغ میں آئی تو میں نے کہا چلیے آپ کے ساتھ بتا دوں. اب حیران ہو رہے ہوں گے کہ جی آج میں نے افطاری اکیلے کیوں کی ہے. کیوں مطلب میں نے حالانکہ پاکستان میں ہوں اور امریکہ میں ہوتا تھا تو چلے اس طرح سے میں اکیلا تنہا میں زندگی گزارتا تھا یہ سارے کا سارا. لیکن پاکستان جیسے بارونق علاقے میں آ کے اور یہ سارے کا سارا اس کے باوجود میں کیوں اکیلا یہاں پہ بھی اپنے آپ کو. اصل میں نے نا اس کے بارے میں تھوڑا سا غور کیا. میں نے کہا یار ایسا کیوں ہے. میں اتنے حالانکہ یہ دائیں بائیں اتنا ہنسنا کھیلنا یہ سارے کا سارا، لیکن میں نے اپنے بارے میں سوچا اور دیکھا اس سارے کا سارا کہ جتنا میں محظوظ اپنی تنہائی میں ہوتا ہوں اور اپنے آپ میں ہوتا ہوں، اتنا مجھے کوئی مزہ نہیں دیتا. میں ساری دنیا میں رہا ہوں اور رہتا بھی ہوں اور ادھر بھی آتا ہوں ادھر بھی رہتا ہوں کہیں پہ بھی، مطلب اٹ ڈزنٹ میٹر، یعنی جگہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ایک بات اچھی ہے کہ یہاں پہ اپنی زبان اور اپنے کھانے وانے مل جاتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ باہر کی زبان اور باہر کے کھانے مجھے نہیں پسند. پسند تو سب کچھ ہے. آپ کو زیادہ مجبوری کا نام شکریہ بھی ہوتا ہے، اور کبھی کبھی آپ کو سچ میں پسند آ جاتی ہیں چیزیں اگر بار بار آپ کو زبردستی کھانی پڑیں یا کچھ بھی کرنا پڑے. لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جس چیز کو میں نے وقت کے ساتھ ساتھ، اصل میں یہ جو ساری دنیا اور یہ جو کائنات ہے نا، یہ انفرادیت کی طرف جا رہی ہے. میں نے مغرب میں خاص طور سے امریکہ کے اندر انفرادیت بہت زیادہ ہے، اور یہ ہم سب مغرب کی نقالی کر رہے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے پوری 8 ارب انسان جو ہیں پوری دنیا کے، وہ سب کے سب امریکہ بننا چاہ رہے ہیں، امریکنز بننا چاہ رہے ہیں. تو وہاں پہ انفرادیت بہت زیادہ ہے، اور انفرادیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تنہائی پسندی، یعنی اکیلا پن، اپنے آپ کے ساتھ خوش ہونا، بس اپنی ذات کے ساتھ. میکسیمم اگر کوئی ضرورت پڑتی ہے تو اچھا جی کوئی ایک آدھ کتا رکھ لیا، ایک آدھ بلی رکھ لی، بس دیٹس اباؤٹ اٹ. اور وہ بھی کوئی خاص اتنی وہ نہیں ان کے ساتھ ہوتا، وہ ایسے وہ سائڈ میں پڑے ہوئے ہوتے ہیں بس. وہ اچھا جی یہ کوئی کمپنی ہے ساتھ میں کوئی تھوڑا بہت. تو میرے خیال سے اس سے پھر انسان کو اپنی زندگی کا مقصد کہ جی میں اس دنیا میں کیوں آیا ہوں، کیا کرنے آیا ہوں میں نے اس دنیا میں. میرے خیال سے اذان ہو رہی ہے، مجھے ذرا تھوڑی سی دیر کے لیے چپ ہو جانا چاہیے. ہاں جی واپس میں آتا ہوں. اچھا تو وہ میں انفرادیت کی بات کر رہا تھا کہ انسان کو اپنے مقصد کا میرا مقصد کیا ہے اس دنیا میں آنے کا، میں نے کیا کرنا ہے، کیا اس دنیا میں اس چیز کو حاصل کر کے، اور کیا بنوں گا، میں بڑا ہو کے کیا بنوں گا. دوسرے لفظوں میں کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ 80 90 سال کے ہو جاتے ہیں، وہ بڑے نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں نہیں جی ابھی تک ہمارے بڑے بھائی ہیں ہمارے اوپر، یا ہمارے اوپر والدہ ہیں، والد صاحب ہیں، یا چلو جی کوئی بات نہیں ہے اور کچھ نہیں. تو وہ اپنوں کے غرض سے وہ جو چھوٹے ہوتے ہیں ان کو بڑا کر لیتے ہیں تب تک. اچھا جی اب یہ بڑا ہو گیا، یہ میرا ٹیک کیئر کر لے گا وغیرہ وغیرہ. تو خود کبھی بھی بڑے ایکچولی بڑے نہیں ہوتے. تو بہرحال اپنی اپنی چوائسیز ہیں زندگی کی. آپ کو اللہ تعالیٰ نے زندگی ایک بار دی ہے اور بار بار نہیں آپ کو دینی ہے، اور یہ زندگی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کریں، اس کے ایک ایک لمحے کو. آپ کو ذاتی طور پہ کوئی وہ نہ ہو کہ یار میں نے اپنا وہ لمحہ جو ہے ضائع کر دیا اور یہ سارے کا سارا. ہاں غلطیاں تو آپ کو پتہ ہے، وہ تو جس سے انسان سیکھتا ہے، اور سیکھ کے پھر وہ دوبارہ نہ کرے تو وہی عقل مند ہوتا ہے. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.